بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی آمین. خواتین حضرات دیکھ رہے ہیں آج بکر منڈی راول پنڈی سے کتب آن لائن, اور میں ہوں بلال کتب. جب لاہور میں تھے اور میں نے اپنے لیے قربانی کا جانور خریدا تو میں یہ بہت بڑی ہی پریشانی سے سوچ رہا تھا کہ جانور اتنے مہنگے کیوں ہیں, کیا وجہ ہے کہ ایک عام آدمی کی رسائی نہیں ہے. اس کے باوجود جس طرح منڈیاں آج کل سجتی ہیں اور جتنی پروموشن ہوتی ہے جانوروں کی, تو ایک کمرشل آئٹم ہونے کی وجہ سے جو ہے تو وہ قربانی کا جانور, لیکن کمرشل اتنی ایکٹیویٹی ہوگی کہ اس کی وجہ سے چیزوں کو سستی ہونا چاہیے تھا. جس ملک میں 7,000 روپیہ منیمم سیلری ہو, اس ملک میں 1,00,000, 1.5 لاکھ, 2 لاکھ, 3 لاکھ کا جانور ایک شخص جو ہے وہ کیسے خرید سکتا ہے, یہ میری کم از کم سمجھ سے بالاتر ہے. قاری انور صاحب میرے ساتھ ہے. قاری صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. قاری صاحب یہاں پر ہم آئے ہیں تو یہاں پہ تو لاہور سے بھی زیادہ قیمتیں ہیں جو کہ قربانی کے جانور ہیں. کہ قربانی ظاہر ہے سب کا جی چاہتا ہے کہ وہ قربانی کرے اور سنت ابراہیمی کو تازہ رکھے, زندہ رکھے, ورنہ لوگ باتیں بناتے ہیں کہ قربانی کرنے کی ضرورت نہیں ہے, لوگوں کو اس کی مدد کے لیے پیسے دے دیے جائیں. تو اگر ہم اتنی مہنگی قربانیاں کریں گے تو کیا علماء کرام ان لوگوں کو یہاں سمجھانے نہیں آتے کہ اپنا منافع جو ہے وہ ایک قاعدے کے حساب سے رکھیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جی علماء کا جہاں تک کام ہے, علماء ہر حال میں بتاتے ہیں کہ منافع کسی چیز کے اندر بھی جائز لیا جائے, اگر ناجائز منافع لیا جائے گا تو وہ انسانیت کے ساتھ ظلم کے زمرے میں آتا ہے. جو انسانیت کے ساتھ نہیں ہے وہ مذہب اور دین کے ساتھ بھی نہیں ہے, ظاہری بات ہے ایسی ہے. تو یہاں جو لوگ آتے ہیں انہیں چاہیے کہ یہ ایسے حالات میں کم از کم جانوروں کی قیمتیں ایسی رکھیں کہ ہر بندے کی پہنچ کے اندر ہوں. اچھا یہ بتائیے, جب ہم کہتے ہیں جائز منافع تو جائز منافع کی حد کیا ہونی چاہیے؟ جائز منافع کی ظاہری بات ہے کہ اگر ایک بندہ وہاں سے 50,000 کی چیز لے کر آتا ہے, یہاں آ کر خرچہ ڈال کر اگر وہ 60 کی بھی دیتا ہے تو ایک بات ماننے والی ہے, چلے اس نے جائز کما لیا. 65 تک اگر کما لیا تو ایک جائز بات ہے, اگر وہ لاکھوں میں جاتا ہے تو یہ تو زیادتی ہے, یہ ظلم کے زمرے میں آتا ہے. تو انسانیت ہمیں یہ درس بالکل نہیں دیتی, ہمیں اس بات پر سوچنا ہوگا. میں نے اپنے لیے جو لاہور میں جانور خریدا وہ اسی وزن میں, جس میں سے تقریباً 200 kg 5 من کے قریب جو ہے وہ گوشت نکلے گا ان شاء اللہ تعالیٰ, یا اس سے کچھ زیادہ, وہ مجھے جانور 85,000 روپے کا پڑا. لیکن وہی جانور جو راول پنڈی میں یہاں پہ موجود ہے اس کی قیمت 180 اور 200 سے زیادہ ہے, ایسا کیوں ہے مجھے نہیں پتا. حضور السلام علیکم. یہ آپ کا ہے جانور؟ جی میرا ہے. آپ بیچنے کہاں سے آئے ہیں؟ تلگان سے. کتنے دن لگے سفر میں؟ 1 دن. اور یہاں آ کے آپ کو کوئی مسائل کا تو نہیں سامنا کرنا پڑا؟ پانی کا بھی کوئی تھوڑا سا مسئلہ رہتا ہے ان کو نہانے کے لیے. اچھا دوسرا کراچی میں وضو کے لیے پانی نہیں ملتا, اس کو نہانے کے لیے پانی چاہیے. جی 1 لاکھ روپے. یار پاکستان کے ہیں نا ہم, کراچی میں تو مسجدوں میں وضو کا پانی نہیں ہے. تقریباً سال پہلے بچہ خریدا ہے 1 لاکھ روپے کا. بچہ لاکھ روپے کا؟ جی نہ کر یار, بچہ لاکھ روپے کا نہیں ہوتا. جی ہوتا ہے. 1 لاکھ روپے کا؟ جی 1 لاکھ روپے کا ہوتا ہے, 2-2 لاکھ کے بھی ہوتے ہیں. تو اب یہ کتنے کا بیچ رہے ہو ایک سال کے بعد؟ 1.5 لاکھ کا بیچ رہے ہیں. لاکھ روپے کا بچہ خریدا؟ جی. کسی کی سمجھ میں بات آتی ہے یہ لاکھ روپے کا بچہ؟ آتی ہے سمجھ میں بات؟ سمجھ میں آتی ہے. یہ جو بکرا ہے اس وقت اس میں سے کتنا گوشت نکلے گا؟ اس میں تقریباً 50 کلو نکلے گا. اس میں سے 50 کلو نہیں نکل سکتا یار, کمال کرتے ہو. جو 50 کلو والا بکرا نہیں ہے یہ اس وقت اس پوری حالت میں بھی 50 کلو کا نہیں ہے. بات سنیں بھائی, یہ خوبصورتی ہوتی ہے, اگر آپ خوبصورتی کے پیسے مانگتے ہیں تو وہ بلا وجہ بالکل ٹھیک ہے. جی لیکن یہ اچھا یہ بتائیے, آپ آگے آئیے ذرا, آپ آگے آئیے ذرا, پیسے نہیں ہے نا گوشت. یہ بتائیے خوبصورتی کے پیسے ٹھیک ہیں؟ خوبصورتی کے تو مول نہیں ہوتا, ان کا تو شوق ہوتا ہے. یہ خوبصورتی ہے, قربانی جو ہوتی ہے, اگر آپ جتنا اچھا جانور لیں اور خوبصورت ہو تو پیسے کی. تو کل کو پتا کیا ہوگا؟ کل کو ایک مولوی صاحب آئیں گے, کہیں گے میں نے 1.5 لاکھ روپے کا امامہ پہنا ہوا تو میں جمعہ 25,000 روپے میں پڑھاؤں گا, تو پھر آپ پڑھ لیں گے؟ سر وہ تو وہ خوبصورت لگ رہا ہے نا, دوسری کیوں ہے یار؟ کہ ہمیں اللہ پاک کی جو قربانی ہم سنت کرتے ہیں ابراہیمی, سنت کے نام پہ تو لوگوں کو پیسے کم کر دینے چاہیے. لیکن خوبصورت چیز ہو تو اس کی بات ہے کہ مطلب میں جو پیسے کو نہیں دیکھنا, لیکن میرے پاس پیسے ہیں تو تب اگر پیسے. اچھا آپ کے پاس ہیں تو آپ اس کو چاہے 2 لاکھ کا لے لیں, لیکن وہ شخص جو میری طرح کا غریب آئے گا 25,000 روپے لے کے, اس کی تو مارکیٹ آپ نے خراب کر دی. آپ بھائی نے بات کی ہے نا کہ یہ جو بکرا ہے بچے 1 لاکھ روپے کا, تو وہ میں نہیں مانتا ہوں, غلط بات ہے. یہ چاہے یہ
زعفران بھی کھلائے نا ان کو تو پھر بھی نہیں لاکھ کا نہیں بنتا، لیکن وہ تو بات ہے، اس نے کہہ دی ہے ٹھیک، لیکن یہ لوگ خوبصورتی کے پیسے ہی مانگتے ہیں، خوبصورتی کے پیسے۔ آپ یہاں خریدنے کے لیے آئے ہو؟ جی یہاں کہاں سے آئے ہوئے؟ آ گیا ہوں ساتھ برٹش ہوم سے ہی آیا ہوں، ٹھیک ہے، میں تقریباً 3 بجے کے نکلا ہوں، میرے ساتھ میرے بھائی بھی ہے، تو ہماری جو رینج ہے وہ 30 تک ہے، 30,000 کے رینج میں ہمیں کوئی نہیں نظر آ رہا، جو بھی ہم پوچھتے ہیں 75,000 90,000 لاکھ تک۔ 30,000 روپے کا مطلب ہے 7,000 روپیہ اگر کم ترین تنخواہ ہے تو ایک تنخواہ، دو تنخواہ، تین تنخواہ، چار تنخواہ، پانچ تنخواہ، ایک آدمی 5 مہینے روٹی نہ کھائے، پانی نہ پیے، تو ایک قربانی کا بکرا لینے آئے تو اس کو وہ بکرا نہیں ملے گا، کیونکہ پچھلے سال جو ہے نا ہم نے 30,000، اور اس کی وجہ پتہ کیا بتائیں گے؟ کہیں گے میرا بکرا خوبصورت بڑا ہے۔ ہاں جی بالکل ایسے ہی ہے، میں خود مکینک ہوں، یہ ای11 فور سبزی منڈی اسلام آباد میں بڑے گاڑیوں کا کام کرتا ہوں، میرے یہ بچی ابھی بیمار ہے، میرے گھر میں اگر ڈاکٹر آ جائے تو میرا بجٹ تس نس ہو جاتا ہے، مجھے خود پتہ ہے، حالانکہ میں مطلب 30,000 35,000 40,000 روپیہ مہینہ خرچے نکال کے مطلب مجھے تقریباً ٹوٹل 5,000 روپیہ بھی نہیں۔ یہ جو آپ نے بات کی کہ آپ خوبصورتی پہ جانور کو بیچتے ہو، یہ بات سچ ہے؟ جی بالکل۔ اچھا کیسے فیصلہ کرتے ہو کہ یہ بکرا یا بکری یا بھینس یا گائے خوبصورت ہے، کیسے فیصلہ کرتے ہو؟ نظر آ رہی ہونی، نہیں نظر نہیں، ایک آدمی ہے مثلاً، میں آپ کو دیکھتا ہوں، میں کہتا ہوں یار 6 فٹ 2 انچ کا آدمی ہے، گورا چٹا طاقتور ہے، وزن اٹھا سکتا ہے، ہلکی ہلکی داڑھی رکھی ہے، ماشاء اللہ کیا جوان آدمی ہے، بکرے میں کیا دیکھتے ہو؟ بکرے میں رنگ دیکھتے ہیں۔ اچھا کالے کا وزن کم ہوگا، رنگ خراب ہوگا، سفید مہنگا بکے گا؟ جی کالے سے اس میں تو بہت فرق ہے، سفید میں اس میں زیادہ فرق ہے، سفید اس سے مہنگا ملتا ہے۔ اچھا یہ سر جی مہنگا ہے کہ یہ ہرن آباد والی جو نسل ہے نا مکھی جنی، یہ پاکستان میں چاروں صوبے سب سے زیادہ یہ بکتی ہے، اس کی مانگ زیادہ ہے اور خوبصورت زیادہ ہے، اتنا فرق ہے۔ سر آپ سندھی بکرا بھی، سندھی نسل بھی ہے وہ اس سے بھی زیادہ مہنگا، بلکہ سندھی نسل جو ہے وہ سے زیادہ اچھا۔ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پلیز آپ ہماری بات سن لیں کہ یہ قربانی کے جانور جو زیادہ آتے ہیں نا، ان میں میکسیمم یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ پال رہا ہوتا ہے، جو بندہ زمیندار ہوتا ہے، وہ زمیندار خود نہیں آتے ہوتے ہیں، یہ جو لوگ ہوتے ہیں جن کو جو بیوپاری ہوتے ہیں، یہ زیادہ تر بیوپاری آتے ہیں، اور بیوپاری جو مڈل مین ہوتا ہے اسی کا پروفٹ لیول زیادہ ہوتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے جہاں پر کسٹمر پورے پاکستان سے آتے ہیں، ہر بندے نے قربانی کرنی ہے، تو جس کی پاکٹ میں زیادہ پیسہ ہے وہ صرف خوبصورتی لے کر جاتا ہے، گوشت نہیں لے کر جاتا۔ یار ہمارا تو یہ خیال تھا، مولوی صاحب آگے آ جائیں، اب ہمارا تو یہ خیال تھا کہ بکرے جو ہے وہ خوبصورتی پہ نہیں، وہ سنت ابراہیمی کے لیے لینے چاہیے، تو یہ سارے لوگ تو سنت پر یہی عمل ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جانور میں خوبصورتی دیکھیں، اگر آپ کے دل یہ نبی نے کہاں فرمایا کہ جانور میں خوبصورتی دیکھیں؟ صحیح بخاری سے حدیث لا دوں گا، لیکن یہ بات ہے کہ آپ کو جانور میں 3-4 چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں، کچھ نشانیاں بتائی ہوئی کہ سینگ نہ ٹوٹا ہو، آنکھ ایسی نہ ہو، آخر میں یہ 4 نشانی ہیں۔ ہاں جی، اس کے علاوہ کہ اگر آپ ان میں خوبصورتی کون سی نشانی ہے؟ خوبصورتی نشانی نہیں ہے، لیکن آپ کے آنکھ سے وہ بہانا چاہیے سر، جانور کہتے ہیں۔ اچھا یہ میں آپ سے، آپ جو کہ بچے ہیں نا، آپ ایک طالب علم ہیں، میں آپ کو بڑی ایمانداری سے کہتا ہوں، وہ باتیں مت کیا کریں نسبت رسول سے جو کہ آپ کو شک ہو جن کے اوپر، یہ مت کیا کریں، یہ غلط بات ہے، رسول نے یہ کہہ دیا۔ اگر آپ کی امی نے کوئی کہی ہو بات اور آپ اس میں زور ڈالنا چاہتے ہیں تو آپ نبی کے نام پہ لگاتے ہیں، نہیں نہیں ہے غلط بات ہے، آپ کو سرحد پر پار کروانا ہے، جس نے امال نے نہیں، امال نے بھی کروانا ہے، ملک ریاض بھی پار ہوا، نواز شریف بھی پار ہوا، زرداری بھی پار ہوا، اس ملک میں غریب آدمی جنت میں نہیں جا سکتا۔ ارے کیسی بات کرتے ہو، سرحد پر جو ہے نا جانور جو بھی آپ کا ہونا چاہیے اس کو خوبصورت ہونا چاہیے، یہ جانور نے اب پل سرحد کے اوپر جو ہے نا، تو اس کا مطلب پل سرحد پہ جانا ہے آپ کا کمزور، پہلے جانور کو طاقتور لیں پھر اس پہ سواری سیکھیں، تو اس پہ کاٹھی بھی ڈال دیں یار بکرے پہ؟ نہیں سر کاٹھی کی بات نہیں ہوتی، لیکن یار پل سرحد کہاں سے آ گیا؟ ادھر آپ چلے جائیں جہاں پر جانور بڑے کھڑے ہوئے ہیں نا، وہاں پر ایسے ایسے جانور ہیں، سیم شکل کے جانور ہیں، ان میں سے ایک ہی قیمت 5 لاکھ ہے اور ایک ہی قیمت ہے 2 لاکھ، دیکھنے میں دونوں وزن میں کردار کی وجہ ہے، کردار کی وجہ نہیں، جن لوگوں نے 5 لاکھ کا بیچ رہے ہیں نا، انہوں نے اس جانور کو دودھ پلایا ہوا ہے، اس کی خوبصورتی ہے، اس نے 1 روپیہ بھی نہیں کمایا۔ یار جانور کردار کی وجہ سے خریدے جاتے ہیں، جس نے دودھ پیا ہوا ہے وہ زیادہ امی کے قریب تھا، آپ خوبصورتی دیکھیں گے نا تو خوبصورتی بھی تو ایک چیز۔ اچھا قربان کرنے والے کی نیت نہیں دیکھنی چاہیے؟ نیت دیکھنی چاہیے۔ اچھا یہ سارے خوبصورتیاں دیکھ رہے ہیں، نیت کوئی نہیں دیکھ رہا۔ اچھا مجھے ایک بات بتائیے، آپ خریدنے آئے ہیں؟ کیا خرید ہے؟ یہ والا خرید ہے؟ آپ کے خیال میں یہ کتنے کا ہونا چاہیے؟
40 का वो तीन गुना मांग रहे हैं। ये 40 वाली भी जाती है, मंडी का रेट 40 वाली भी जाती है। इसकी नियत है कि उसको पीछे से कितने का है और आगे ये कितना मांग रहे हैं। अगर ये जायज रख रहे तो ये उनका अपना है। जायज से क्या मतलब होगा? जायज अपना मुनाफा रख के। उससे क्या मतलब होगा जायज? जायज से मतलब क्या होगा, कितना जायज? अगर ये है पीछे से 90 का, तो अगर लाख बता रहे तो यार वो 90 का लाया है ना, तो वो 1.25 लाख का बेचे, लेकिन वो 90 का नहीं लाया, वो लाख रुपए का नहीं लाया। ये उसकी अपनी नियत पे निर्भर है। अच्छा आइए एक और बात बताइए मौलवी साहब, आप हजरत मुझे ये फरमाइए कि एक जानवर को इतनी देर से आप बातें कर रहे हैं, अब और सुननी है, ये आखिरी बात होगी, वादा है इसके बाद नहीं बोलेंगे। हाथ सर, वो ये है कि यहाँ पर लोग ये कंप्लेन कर रहे हैं कि यहाँ पर जो पर्ची दी जाती है मंडी के अंदर, उसमें 500 रुपीज लिखा जाता है और 2500 रुपए बड़े जानवर का, और इस जानवर का 1200 कॉस्ट कर रहे हैं। तो क्या कॉस्ट कर रही है, मतलब क्या चीज ये मंडी के अंदर इंटर होने के जानवर, ये बकरा इंटर हुआ है ना, चाहे वो बकरा बिल्कुल छोटा है या जानवर बड़ा है, बड़े जानवर का 2500 रुपए, छोटे 2650 और 2500 की दी जा रही है उनको, 2500 की दी जा रही है। जी, कर रहे हैं वो, कह रहे हैं कि ये वो कह रहे हैं कि ये बहुत ज्यादा पैसा है और इस पर जो है ना उनको जिसके पास 100 बकरा लेकर आया हुआ है तो उसको 2 लाख रुपए तो सीधे सीधे देने पड़ रहे हैं मंडी वाले को। तो उसको 2 लाख देने पड़ रहे हैं 20 बकरों के सर। हाँ बिल्कुल, इस तरह कि यानी 1250 रुपए एक बकरे के। तो इस 1200 रुपए या 1500 रुपए इवज में यहाँ पे सहूलतें भी तो होंगी ना सर? सहूलतें इतनी नहीं है जितनी बाकी जो मंडियां हैं, वहाँ पर कई मंडियां तो बिल्कुल फ्री। इनको फिल्में दिखाएं क्या करें सर? इनको मेहरबानी करवाएं कि कुछ ये करें कि तो मतलब कौन सी सहूलत नहीं है? पानी नहीं है, बिजली नहीं है, क्या नहीं है सर? पानी भी है यहाँ पर, बिजली भी है सर, कुछ मंडी लोग सारे जमींदार इनसे पूछे। लाहौर में आप चले जाएं और शहरों में चले जाएं, सब मंडियों में यही सहूलत है, गवर्नमेंट ने दी है, लेकिन इधर भी गवर्नमेंट देना, मरकज में बैठे हैं सर। तो गवर्नमेंट वहाँ भी तो पैसे ले रही है किधर? नहीं सर, उधर कोई गवर्नमेंट एक रुपये भी नहीं ले रही है सर। लाहौर में एक जानवर का, लाहौर भावलपुर मुल्तान सर किसी शहर में कोई 250 रुपए जारी कर रहे हैं, कोई पैसा नहीं है सर। पर्ची पे ये 250 रुपए जारी कर रहे हैं और बड़े का 500 ले रहे हैं सर। ये पर्ची देख रहे सर, इतना बड़ा जुलम सर। सर आप इधर देख रहे, पर्ची हमारे पास है सर, इधर 52 जानवर लिखे हैं, ये सर तादाद है, इधर कीमत लिखी है सर 13,000। जिसको ये कह रहे हैं कि सारे जुल्म है, इसमें 500 रुपया जो है वो एक छोटे जानवर का है, बड़े जानवर का, और 250 रुपया जो है वो छोटे जानवर है। लेकिन इसमें जो लोग आप नहीं पढ़ रहे वो कह रहे हैं कि 143 रुपीज पर मीट पर गज, हम जमीन का किराया भी आपसे लेंगे। तो अगर वो एक जानवर को कम से कम 7 से 10 जमीन दे रहे हैं तो उसका जमीन का आपसे किराया भी ले रहे हैं, तो पैसे जो लिखे हैं उन्होंने वही ले रहे हैं सर। और किसी शहर में नहीं है सर ये किराया, किसी शहर में पाकिस्तान में कराची में चले जाए सर, मुल्तान शहर में चले जाए सर। यार जरदारी का शहर है ये भाई, नवाज शरीफ का शहर है, यहाँ पे जमीन का मसला क्यों ना पैसे ले जाए? आइए सर, ये बात तो मानते हैं आप, सुना कि जी इधर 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 आइए, इधर आइए। यूरोपियन है वहाँ पे जब उनके हॉलीडेज आते हैं तो सब सस्ता हो जाता है। हाँ आखिर हमारे मुसलमानों के हाय ऐसे, क्योंकि हम लोग यूरोपियंस को बेहया कहते हैं, हम तो हया वाले लोग हैं, तो हम ब्लैक मार्केट क्यों करते हैं यार? लेकिन ये तो ज्यादती है ना कि नहीं, पहले तो मुझे ये बताओ, वो तो बेहया कौम है ना, हम कहते हैं ना, मैं नहीं कहता वो है। तो बेहया कौम जो है वो लोगों के लिए हजरत उमर की तरह आसानियां कर रही है, और जो हया वाली नमाज वाली कौम है वो हुकूमत भी पैसे ले रही है और मालिक भी पैसे ले रहा है। कुर्बानी कैसे करें? हमारे किधर हया वाले, हया वाले ये हमारी आवाज उठाए, मुसलमान मुल्क में ये हाल नहीं होता, आज हम तबाह को ना तबाह ना हो। तो अच्छा ये सारी बातें आप हुकूमत को तो कह रहे हैं, लोगों को तो कह रहे हैं, जो बेचने वाले हैं क्या वो भी आपके भाई बहन नहीं है? लेकिन उनको तो सोचना चाहिए ना, क्या हम मुसलमान हैं सारे? हाँ। ये मतलब कुर्बानी आप ससम की सुन्नत है, वो क्यों ऐसा कर रहे हैं? तो अपनी ईमान को खराब कर रहे हैं, ज्यादती कर रहे हैं, इतना ज्यादा रेट लगा के ज्यादा मुनाफा लेना। मौलाना साहब क्या ईमान की कमजोरी है? जी बिल्कुल, सब लोग यहाँ जो खरीदार आए हुए हैं और जो बेचने वाले लोग हैं, बात इसी पे कर रहे हैं कि जी महंगा दे रहे हैं जानवर, महंगा दे रहे हैं, और लेने वाले ये कह रहे हैं कि जी हमें खूबसूरत खरीदना चाहिए। हमें देखना ये है कि क्या जो हमारे पास रिजक है वो हलाल का है। जब हम हराम के रिजक के साथ अब बताओ, हम लाखों रुपए की चीज अगर ले जाएंगे उस कुर्बानी का क्या फायदा हमें? हम किसी गरीब आदमी का घर गिरा कर
किसी का हक तलब करके मैं लाखों रुपए का आके जानवर ले जाऊं या वहां से मैं जहां से आया हूं। और वो खूबसूरत, हाँ वो खूबसूरत, तो उस खूबसूरती का क्या? और उसने पुल सरात भी पार कराना है मुझे, तो कैसे कराएगा? माल ने नहीं करा रहा, कैसे कराएगा? नमाज रोजा ज़कात ने नहीं कराना, बेशक बकरे ने कराना है। हाँ बेशक, यार कमाल कौम है आप। अब देखे एक लुकमा भी हराम का अगर होगा तो नमाज ही नहीं होगी। हम हराम कमा कर अगर 2 लाख का 3 लाख का बकरा ले जाए, लोगों को बताएं कि हमने ये देखें जी बहुत अच्छा लेकर आए हैं बकरा, तो ये आप देख लें फिर उसकी कुर्बानी किस हाल में होगी। अच्छा ये कमाल की बात है, यही बात जब लोग फिर आपको ताना देते हैं जो कि आपको समझ नहीं आता, वो ताना ये देते हैं कि आपने जो लाखों रुपए खूबसूरती पे खर्च करने हैं तो किसी की बेटी का शादी करवा दें, किसी भूखे को रोटी खिलवा दें, वो काम आप क्यों नहीं करते? क्या वो काम करना खूबसूरत नहीं है? आप बताइए, वो खूबसूरत नहीं है काम? तो वो क्यों नहीं करते फिर हम? करेंगे। अरे मौलवी झूठा वादा कर रहा है मेरे से। नहीं झूठा नहीं, हक है। देखो यहाँ पे आपने जानवर में 4 चीजें देखनी है, उसकी हड्डी में गुदा होगा, उसमें आंख ऐब नहीं होना चाहिए, ऐसी बात है। तीसरी चीज क्या होनी चाहिए उसमें? उम्र, उम्र से छोटा नहीं होना चाहिए। चौथी चीज क्या होनी चाहिए उसमें? दांत वाले हजरत, चौथी चीज क्या होनी चाहिए? ये उम्र, उम्र और उसके बाद उसका जानवर की सेहतमंद होना और जहरी उस पे ऐब ना हो, जहरी ऐब ना हो, जैसे टांग टूटी हो, लंगड़ा सिंग टूटा हो, आंख खराब हो, ये ना हो, खराब हो, ये सारी चीजें ये ना हो। अब मुझे ईमानदारी से बताओ, अगर लोग इन 3 चीजों को छोड़ के हुसन और अखलाक के बकरा और बकरी पे पैसे जाया करेंगे तो फिर वो लोग जो मदद करते हैं दुनिया में, हमें सबसे ज्यादा मदद बाहर के मुल्कों से आती है, तो हम फिर सारी जिंदगी मांग के खाएं, खैरात खाएं? ये कुर्बानी जो लोग करते हैं तो अल्लाह की रजा के लिए करते हैं, हमारा मकसद तो अल्लाह की रजा है ना। अच्छा, किसी एक शख्स ने अभी तक ये नहीं कहा कि मैं अल्लाह की रजा के खूबसूरत होने पे कुर्बानी करना चाहता हूँ, मैं अल्लाह के हुस्न को जो है वो दुनिया में कायम, किसी ने नहीं कहा। अखलाक पे नहीं, हर शख्स चाहता है कि मैं बकरे को इतना अच्छा लूं कि मोहल्ले में लेके जाऊं तो लगे नई शादी करके दुल्हन लेकर आया अपने साथ, मेरा टैका सा हो जाए, मेरी मेरा जो शो है, मेरा जो क्या कहना चाहिए, हाँ दिखावे के लिए ये पूरा हो। अगर सुन्नत इब्राहिमी में भी मुसलमान कौम ने अपनी टौर रखनी है तो फिर मैं कुछ नहीं कहता, अल्लाह ताला ये नए पाकिस्तान में इन लोगों पे रहम करे। जब आपने बकरों को कैट वॉक पे लेना है और उनके हुस्न और अखलास पे आपने सौदेबाजी करनी है तो फिर जो अतराज है आप लोगों का कि हुकूमत आपसे पैसे लेती है, हुकूमत अगर ले रही है तो पिछली दफा ये 700 रुपए में थी एंट्री, ठीक है 700 रुपए, अभी बकरे का घेराव ज्यादा हो गया उस वजह से ये ले रहे हैं, मतलब ठेकेदार उसके फैसिलिटीज वही दे रहे हैं। बेटा पिछले साल पनामा नहीं था, इस साल पनामा पकड़ा गया है, अब रेट ज्यादा होगा। पनामा अगर पकड़ा गया है तो जो नहीं तो आपकी आई है वो पाकिस्तान वाला, अभी नहीं आए ना, आ गई है ना। अच्छा, आ गई है। अच्छा, तो उन्होंने मिलके किया है, ये सब मिली भगत है ठेकेदार की और जो उतने इंतजामिया के बंदे उनकी मिली भगत है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आपके ख्याल में उनको पैसे नहीं लेने चाहिए? लेने चाहिए, जायज लेने चाहिए। वो जायज कितने हैं? बकरा ये अरुणाबाद से आए खड़े, अरुणाबाद से आए खड़े हैं, अरुणाबाद से यहाँ का कितना किराया है दिया आपने? 50 रुपये। अब 50 बकरे ये लेके आए उसको कितना पड़ेगा? 1000-1000 रुपया रास्ते का खर्चा सर, जो रस्ते का खर्चा है जो उन्होंने रखे है 2000 हो गया, इधर से कहते हैं कि ये चीज महंगी हो गई, यहाँ पे 3000 हो गया, 4000 हो गया, ठीक है तो कहाँ से ले, 5000 हो गया तो सारे व्यापारी। और लेकिन 1.5 लाख का बकरा कैसे होता है सर? 1.5 लाख का नहीं देंगे, आपको दिखाएं सर, 30-30 किलो मेरे चले, आप इधर खड़े मिल जाते हैं, बिल्कुल नहीं मिलते, कितना गोश्त होता है? आप बातें देनी नहीं है, मीडिया में देनी नहीं है, ये कुछ भी नहीं, सिर्फ तस्वीरें बना के आपने छोड़ देनी है। हमने क्या करना है? आप दें ना, ये चलाएं, आप तो चला तो रहे हैं, नहीं चल रहा है ये, क्या चल रहा है? चल रहा है, मेरी बात सुन, अगर लें, हम नहीं कहते कि इन्होंने ठेका लिया, सब इन्होंने वहाँ पे ये अरेंजमेंट कर रहे हैं, लाइट का कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं,
ٹھیک ہے لیں پیسے، لیکن اتنا ظلم نہ کریں کہ تاکہ یہ لوگ، یہ کس پہ خرچہ پڑے گا؟ آگے خریدار پہ پڑے گا، خریدار پہ پڑے گا تو آپ لوگ ہی کہیں گے جی بکرا بہت مہنگا ہو گیا، مہنگا تو ہونا ہے، اب 1200 روپے بیوپاری اپنی جیب سے تو نہیں دے گا، یہ دے گا نہیں دے گا، اب ارون آباد سے ایک بندہ چلا ہے، وہ تو تمل سے ایک بندہ چلا ہے، وہ اپنی جیب سے دے گا، کبھی بھی نہیں دے گا، کیوں دے؟ ٹھیک ہے اچھا سر، پھر یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے کہ ان کے رستے اکیلے بند ہو جاتے ہیں، کوئی بیوپاری یہاں پہ پہنچ ہی نہیں سکتا، ابھی دیکھنا، ابھی تو دو دن ہے، یہ آج والے دن دیکھنا، اس سے پہلے دن دیکھنا، یہاں پہ سب ٹریفک بند، آدمی آ بھی نہیں سکتا۔ اچھا پاکستان میں کتنا جانور آپ کے خیال میں ایک سال میں قربان ہوتا ہے عید پہ؟ عید کے اوپر یہ دیکھیں جی، آبادی کے حساب سے آپ دیکھیں، یا جو کروڑوں کے حساب سے، کروڑوں کے حساب سے ہوتا، ٹھیک ہے، غلاظت ہم نہیں اٹھاتے، گلیوں میں ہم رکھتے ہیں جانوروں کو، مہنگا ہم بیچتے ہیں، حکومت اس میں مال کماتی ہے، حضور اس ملک میں ایک سنت ہے ابراہیم کی جو سال میں ایک دفعہ کرنی ہے، اس پہ ہم رحم کیوں نہیں کرتے؟ سر اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو سب سے پہلے دین اور دنیا جن تعلیم جو ہے نا اس کی ضرورت ہے، کیا کریں، شعور کی ضرورت، کیسے آئے، ایسے ادارے بنانے چاہیے جیسے ابھی شعور کا ادارہ ہونا چاہیے، ادارہ شعور، سر ادارہ شعور کی نہیں بات کر رہے، دین کی تعلیم اور دنیا کی تعلیم دونوں ہونی چاہیے، اسی ادارے کے اندر تربیت ہونی چاہیے، اصل میں جو مسئلہ ہے ہمارا یہ کہ تعلیم بھی اگر ہم حاصل کر لیتے ہیں لیکن ہمارے جو جس اداروں سے ہم تعلیم حاصل کریں وہاں پر کوئی تربیت کی جو ہے نا، ہمیں اداروں میں سکھانا چاہیے کہ کیا سکھانا چاہیے، کہ بکرے کم قیمت ہوں، یہ سکھانا چاہیے کیا؟ ایک سنت ہے یار، اور سنت کے اوپر سارے لوگوں کو نہ بھی پتا ہو تو محبت نبی میں اپنی جان قربان کرنے کو تیار ہے، قیمت کم کرنے کو تیار کیوں نہیں ہے؟ بابا جی کی بھی سن لو، ضرور سنتے ہیں، دوسرے کب سنیں گے؟ کل آج سن لینا، تو کورٹ میں بیس لکھا ہے کہ ہماری کوئی سنا، ہماری کوئی بھی کہیں بھی نہیں چلائی جا رہی، ہاں تو کما بھی تو رہے ہو نا، کون کما رہا ہے؟ سر اگر یہی چیز آپ اگر سال میں کریں تو آپ کو پتا چلے گا کتنی کمائی کما رہی، مطلب ہے نا سستا، یہ بولتے بسو والے سب لوگ بولے ہم سال مطلب محنت کرتے رہے، ٹھیک ہے محنت مطابق، محنت مطابق جو کچھ جائز وہ مطلب ہے وہ جائز گھاٹا لے رہے، زیادہ نہیں کرنا چاہیے، زیادہ نہیں کرنا چاہیے، کم کرنا چاہیے، جی جی جلدی سے، ہاں پر ادھر کرنا اس میں بہت، اچھا مقامی گاؤں، اچھا لیفٹ 12 ہمارا گاؤں ہے، اچھا آگے ہمارے اپنے بھی جانور ہیں، کان سے سننی ہے نا، آگے منڈی والے بہت جاتی کا، کیا جاتی ہے؟ جاتی ہے کہ 2600 روپے جو یہ لے رہے ہیں، تم اپنا ایک جانور کتنے کا بیچ رہے ہو؟ ہمارے جانور بہت کم، ہم نے تو ایک دو دانا لے گئے، ایک دانا کتنے کا ہے؟ اگر جو لے گئے ہیں اس کے اوپر ڈالیں گے وہ خرچہ، کتنے کا دانا ہے؟ ایک لاکھ کا ہے، اگر ہم کتنے کا دیں گے؟ تو یار اگر ایک لاکھ کا ہے تو 2500 دے دو اس پہ، اس کو 2500 دیں گے، 2600 کا ریٹ بڑھ گیا، عوام سے لے کے آگے آ کے ان سے ہم 2500 کے اوپر جو یہ لے رہے ہیں ان سے دیں گے ہم، اپنے اچھا حضرت آپ لینے آئے ہیں بیچنے آئے ہیں؟ لینے آئے ہیں، کیا لینا تھا؟ بیل لینے ہیں، کتنے کا پلا ابھی تک؟ بہت مہنگے ہیں، کتنے کا ہے؟ اتنے کا بیل نہیں ہے جتنی قیمت ہے، ڈبل قیمت ہے، آپ کو کتنی بتائی کسی نے؟ کوئی 1.5 لاکھ بتا رہا ہے، کوئی 2 کوئی 4، آپ کس طرح سے سمجھتے ہیں کہ قیمت کا تعین کیسے ہونا چاہیے؟ مثلا میرے خیال میں قیمت کا تعین ایسے ہونا چاہیے کہ 1200 روپے کلو چھوٹو گوشت اور 500 روپے کلو یا 600 روپے کلو جو ہے وہ بڑا گوشت، جی جی اس حساب سے اگر قیمت ہے تو وزن کر لیں، اور قیمت ہے ٹھیک ہے، ان کی محنت ہے، اتنے دور سے آئے ہیں، مارجن رکھیں لیکن کم رکھیں، یہ بہت زیادہ کر رہے ہیں، 4-4 لاکھ بتا رہے ہیں، اتنا تو نہیں ہو سکتا ایک بیل کا، جی جی 4-4.5 بتا رہے ہیں، 3.5 بتا رہے ہیں، تو آپ کبھی پوچھتے ہیں ان سے کہ ان بیلوں میں کیا خوبی ہے؟ کہتے ہیں خوبصورتی ہے، یار یہ روینا ٹنڈن ہے بیل، خدا کا نام لو یار، خوبصورتی کا کیا مطلب ہے؟ وہ اگر پورا اترتا ہے معیار پہ تو بس وہ ٹھیک ہے، خوبصورت ہے، اس نے قربان ہونا ہے اللہ کی راہ میں، اس سے بڑی خوبصورتی اور کیا ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے، یہ تو ان کو پتا ہونا چاہیے کہ لوگ کتنی اس دور میں کتنی مہنگائی میں لوگ قربانی کرتے ہیں، کو خیال کرنا چاہیے ان کو، بیچنے والوں کو، جی بیچنے والوں، ادھر آگے آئیے، آگے آئیے، آگے آگے آئیے، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ سر یہ لوگوں کے لیے نا، اصل میں غریب لوگوں کے لیے قربانی کا فرض جو ہے نا، یہ انہوں نے مشکل کر دی ہے، اتنی دیر ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ لوگوں کی پہنچ سے دور رہی ہے۔ آپ کتنے کا لینا چاہ رہے ہیں اور کتنے کا مل رہا ہے؟ تقریباً 1 سے 1.25 لاکھ کم لینا چاہ رہے ہیں، لیکن یہ 3-4 لاکھ۔ آپ کیا کام کرتے ہیں؟ میں سیلنگ کا کام،
آپ مہینے میں کتنی انکم کماتے ہیں؟ 20 سے 25 ہزار. آپ اگر 30 ہزار روپیہ مہینہ کمائیں تو آپ کا خرچہ کتنا ہوتا ہے؟ اتنا ہو جاتا ہے اتنے بس. تو آپ 1.5 لاکھ روپیہ جوڑتے کیسے ہو سال میں؟ وہ پھر یہ مل کے 7 لوگ ہوتے ہیں تو اس کو ایڈجسٹ ڈیوائڈ ہو جاتا ہے نا. 7 پہ 7 حصے کرتے ہو گائے کے؟ 7 حصے. اچھا حضرت, ایک آدمی اگر نہیں کر سکتا, استطاعت نہیں ہے اس کی کرنے کی, یا وہ مہنگائی کی وجہ سے نہیں کرتا, تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اس کے لیے کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے. ان کے لیے جو لوگ نہیں کر سکتے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے اس دور کے اندر بلال صاحب, کہ ہمیں سب سے پہلے وہی بات آتی ہے کہ ہمیں اپنے رزق کی طرف نظر دوڑانی ہوگی کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم حرام کما کر قربانیاں کر رہے ہیں. وہ لوگ تو خوش قسمت ترین لوگ ہیں جو غریب لوگ ہیں جن کی قربانی سرکار نے کر دی ہے, وہ تو ہر حال میں مقبول قربانی ہے. جو ہم کرتے ہیں لاکھوں کی خرید کر جانور, ہو سکتا ہے وہ مقبول بھی نہ ہوتی ہوں, لیکن ان کی تو مقبول ہی مقبول ہے جن کی سرکار نے کر دی ہے. اور پھر بلال صاحب, جو آخری بات میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ ہم قربانی کے لیے تو بڑے دور دور سے گاڑیوں پہ آتے ہیں, بڑے مہنگے جانور لے کے جاتے ہیں, لیکن کبھی اپنے دیوار کے پاس والے گھر کو نہیں کبھی دیکھا کہ وہاں بچے رو رہے ہیں, کیوں رو رہے ہیں؟ یار یہ کبھی سوچا؟ بالکل, یہ چیز تو بہت اہم ہے, یہ سوچنا چاہیے. ہم تو کیوں نہیں سوچتے ہیں, کیوں نہیں سوچتے ہیں؟ بس یہ ایسا نظام بن گیا. یہ بات آپ کو سمجھ آئی؟ کو سوچنی چاہیے تو بات. نہیں تو ہم بھی تو ہر بندے میں, ایک بندہ آپ ہے ایک میں ہوں, مسلمان ہونے کے ناطے سب کا خیال رکھنا چاہیے ساری چیزیں. یار مفتی صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی, مجھے اس کا جواب دینا. وہ کہتے ہیں کہ آپ اتنی تکلیف کر کے آپ ایک جانور خریدتے ہیں جو کہ آپ کی استطاعت سے بھی زیادہ ہے, لیکن اتنا خیال سارا سال آپ اپنے ہمسائے کا نہیں کرتے, اور ہمسائے کا حق آپ کی گردن پہ اتنا ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا جب ان کے بارے میں, تو حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ میں سوچ رہا تھا کہ کہیں اس کو جائیداد میں سے نہ حصہ مل جائے. نہیں یہ بات ٹھیک ہے, لیکن میں ایک بات کہنا چاہ رہا تھا کہ منڈی کا تیز ریٹ کیوں ہوتا ہے؟ زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ ہر سال بیوپاری جو ہے ریٹ زیادہ بتاتے ہیں, کیونکہ جو یہاں پہ ایلیٹ کلاس ہے اسلام آباد میں اور کراچی میں, یہ منڈی کا ریٹ خراب کرتے ہیں. یہ جب بیوپاریوں کو زیادہ پیسے دیں گے تو زیادہ ہی ایکسپیکٹ کریں گے بیوپاری. آپ چاند رات کو آئے تھے, چاند رات کو ریٹ بہت زیادہ گر جاتا ہے. عید کی صبح کیوں ریٹ گرتا ہے؟ وہ کیوں عید کی صبح اتنا سستا دے دیتے ہیں؟ تب ان کو ہمارے خیال میں ریٹ بڑھانے والے لوگ امیر لوگ ہوتے ہیں, امیر لوگ ہوتے ہیں. ایلیٹ کلاس جو ہوتی ہے جو شو مارنے کے لیے قربانی کرتی ہے, جو شو مارنے کے لیے قربانی کرتی ہے, محلے میں جا کے دکھائیں گے ہاں جی 6 لاکھ کا وڑا لیا, اس کی 6 لاکھ کی قبول بھی ہوتی ہے نہیں ہوتی یہ نہیں پتا. یار وہ تو پراٹو لے کے شو مار چکا ہے, اس کو 6 لاکھ کا وڑا کیوں لینا ہے؟ انہوں نے بیوپاریوں کا ریٹ خراب کرتے ہیں. ہر سال یہ مسئلہ ہوتا ہے, ہفتہ پہلے آ کے جانور لے دیں. یار کمال بات ہے, جو خریدنے والا ہے وہ بھی رو رہا ہے, جو بیچنے والا ہے وہ بھی رو رہا ہے, ہر کوئی سارے رو رہے ہیں. ایلیٹ جو کلاس ہے وہ نہیں رو رہی, وہ اپنی بیٹا وہ تو کبھی بھی نہیں روئی, وہ تو کبھی بھی نہیں روئی, انہیں کی وجہ سے مشکل کر دیا گیا. جو یہ فرض ہے نا, یہ غریب بندہ ادا نہیں کر سکتا ہے. قربانی فرض ہے, واجب ہے, اور واجب ہے جو کماتا ہے اس کو واجب. یہ سب پہ نہیں ہے, لیکن جو کر سکتا ہے وہ کرے. کوشش یہ کرتا ہے کہ میں قربانی دوں, چاہے اس کی استطاعت نہیں بھی ہوتی, اس کی تب بھی کوشش. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, آپ سارے بچے, آپ تو خاص طور پہ, اگر آپ کو سارا سال ہمسائے کو روٹی کھلانی ہو یا قربانی کرنی ہو 1.5 لاکھ کے جانور کی, ان میں سے بہتر چیز کیا ہے؟ ایک جواب دو. یہ بچہ ہے, اس نے بنیان پہنی ہوئی ہے, لیکن بات اس نے ایمان کی ہے, تو ڈر رہا ہے بات کرتے ہوئے. اور یہ جو معاملہ ہے حقوق اللہ کا, حقوق العباد میں سے حقوق اللہ, تو مولانا صاحب اللہ معاف کرنے والا ہے, لیکن جب تک آپ میری غلطی معاف نہیں کریں گے اللہ نے معاف نہیں کرنا. ہم لوگ شاید اس بات میں ضرورت سے زیادہ آگے بڑھ گئے ہیں کہ ہم بھی اپنے گھر میں قربانی کریں عید کو, ورنہ ہماری عید نہیں ہونی. بھائی عید ہو جانی ہے, نماز پڑھو گے عید ہو جائے گی. اگر کر سکتے ہو تو کرو, نہیں کر سکتے تو اللہ سے ہدایت اور مال کی دعا مانگو. یہ کیوں نہیں کرتے؟ حلال مال کی. یار اس بچے کو شاباش دینی ہے, آپ اس کو شاباش دیں. حلال مال کی. آپ میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جو حلال مال کا خیال کرتے ہیں؟ بہت. کون کرتے ہیں؟ الحمدللہ انشاءاللہ کرتے ہیں. سنا یہاں پہ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں پاکستان میں سود کو حلال سمجھتے ہیں, اس کو دوبارہ شاباش دیں. کہہ رہے ہیں اس ملک میں ایسے بھی لوگ ہیں جو کہ سود کو بھی کہتے ہیں کہ سود کو حلال کرنے کا کوئی جواز نکالو, چکر چلاتے ہیں. کیا پڑھتے ہو تم؟ میں بی بی اے کر رہا ہوں. کون سا؟ یار ایک تو اپنے استادوں کو سلام کہنا, تم نے انہوں نے اچھے طالب علم پالے. دوسرا
جب آگے بڑھو تو اسلامک اکانومی ضرور پڑھنا اس سبجیکٹ کو کہ ہم لوگ کیوں ناکام ہو گئے ایک پیرلل بینکنگ نظام بنانے میں. حضور یہاں پہ آپ خریدار ہیں؟ کام کرتا ہوں. کیا کام کرتے ہو؟ میں سول انجینئر کا. کس کا؟ سول انجینئر کا کورس کیا وہ کام کرتے ہیں. کیا کام کرتے ہو یہاں؟ سول انجینئر کا بلڈنگ کر رہا ہوں. بلڈنگ کا کام کرتے ہو. بکرا خریدا کبھی؟ نہیں بکرا اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم بکرا خریدتے ہیں. خریدنے کو دل کرتا ہے؟ دل تو کرتا ہے. اچھا اگر کوئی تمہیں بکرا تحفہ دے دے تو قربانی جائز ہے؟ نہیں اپنے آنکھ لال کی کمائی کو اور کتاب جائز ہے. اگر کوئی تحفہ دے دے بکرا تو جائز ہے؟ جی نہیں ایسی صورت میں تو اگر کوئی یہ تو صدقے کی لال کی تو ایسے تو نہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں دے گا. اور یہ خوش قسمت ترین لوگ ہیں یہ لوگ میں یہ سمجھتا ہوں. یہ کیوں کہہ رہے ہیں تمہیں خوش قسمت ترین؟ یہ بتاؤ خوش قسمت ترین لوگ کیوں کہہ رہے ہو؟ میں ہوں اگر صاحب ثروت ہو سکتا ہے میرا مال حرام کا ہو. میں نے مال حلال کا کمایا انہوں. آپ لوگ خوش قسمت اس لیے ہو کہ آپ کی قربانی آج سے 1400-1500 سال پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی ہے. اس سے بڑی کیا بات ہو؟ اور آپ کی قربانی مقبول قربانی ہے اللہ کی بارگاہ میں. اور پھر بلال صاحب میں یہ گزارش کروں گا سننے والے تمام ناظرین سے کہ جن لوگوں کو رب کریم نے صاحب ثروت کیا ہے جن کے پاس دولت ہے انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمارے محلے میں ہمارے پڑوس میں کون سے لوگ ایسے ہیں جن جو ضرورت مند ہیں جو ضرورت مند بھی ہیں اور سفید پوش لوگ ہیں انہیں چاہیے کہ بچے ڈیمانڈ کرتے ہیں. بہت اچھی بات بہت اچھی بات. بھائی جی السلام علیکم. کیا نام آپ کا؟ خان جی. اور یہ اس کا کیا نام ہے؟ اس کا نام ہے پپو. پپو ہے اس کا نام؟ پپو ہے. لوگ رکھتے ہیں اپنے بچوں کا نام پپو. اس بیل کا نام پپو ہے. یہ کس کا بچہ ہے؟ وقفے سے واپس آئیے آپ سے عرض کرتے ہیں. ہیلو پپو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پپو جو ہے یہ بیل کا نام ہے. پپو السلام علیکم. یار جتنی تو نے اس کی قیمت بتائی ہے اس کو بولنا چاہیے. سر جی یہ بولے گا یا قربانی کے اوپر جا کر بولے گا؟ یہ اوپر جا کے بولے گا یا پورے سال کے اوپر جب قربانی کرے گا نا اس کی بولے گا. اچھا اس کی کتنی عمر ہے؟ اس کی عمر سر 2.5 سال ہے. 2.5 سال ہے. اور اس کا وزن کتنا ہوگا؟ اس کا سر وزن 4.5-5 من پر کا وزن. 4.5-5 من. اور کتنے کا بیچ رہے ہیں آپ؟ یہ ہم 2.5 لاکھ میں ڈیمانڈ کر رہے ہیں. 2.5 لاکھ آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. فرض کرو 2 لاکھ میں بک جاتا ہے جی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ تقریباً 1500-1600 روپے کلو گوشت بیچ رہے ہو. صحیح بات ہے. تو 1600 روپے کلو تو چھوٹا گوشت نہیں ہے یار. وزن آج کل نا جو ہمارے پاکستان میں بک رہے ہیں نا جو بڑا یار پاکستان میں تو ووٹ بھی بکتا ہے یار. بالکل بکتا ہے لیکن پانی کا گوشت بکتا ہے. ادھر کچھ چھاپے مار رہے ہیں نا یہ تو پانی بغیر ہے. یہ تو اچھا 1600 کا گیلا ہے تو خشک کر لو 800 کا ہوگا. یہ 800 یہ مچھلی سے بھی زیادہ ہے نا. یہ ٹراؤٹ مچھلی سمجھے اس کو. وہ 2500 روپے کلو ہے. ہاں 2500. میں کہ ٹراؤٹ مچھلی کا بھی ریٹ پتا ہے ان کو اس حساب سے یہ ریٹ نکالا. بالکل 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 بالکل. اتنے کا ہی بیچو گے؟ اللہ کے کرم سے. اگر یہ نہیں بکتا فرض کرو 2 کا تو واپس لے جاؤ گے؟ نہیں بکتا تو بجن میں بینچے ہماری ہم ساتھ پھر پالیں گے اگلے سال زندگی تو پھر لے آئیں گے انشاءاللہ. پھر لے آئیں گے انشاءاللہ. کم نہیں کرو گے؟ نہیں نہیں. اچھا تمہیں اگر یہ کہا جائے کہ تم ایک غریب مسلمان کی مدد کے لیے اور ثواب کے اجر کے لیے اس کو 1.80 کا یا 1.50 کا بیچ دو تمہاری نقصان بھی تمہیں نہ ہو نہیں کرو گے؟ سر جی نہیں کرے نقصان ہوتا ہے نا ہم منڈی پر. یار لیکن تمہیں اجر تو ہو رہا ہے نا. ہو سکتا ہے اس بیل پہ بیٹھ کے تم بھی پوسرات کرو پا. اجر اس کو ہوگا جو قربانی کرے گا. ہم نے تو نہیں جو اللہ کی خاطر قیمت کم کرے گا اس کو بھی تو اجر ہوگا نا. تو ہم تو کم کریں گے لیکن جو لینے والا اجر تو زیادہ اسی کو ملے گا نا سر. ہم نے تو اتنا نہیں. کتنے جانور بیچو گے؟ ہم اللہ کے حکم سے 10-12 کھڑے ہیں ہمارے پاس پیچھے اور بھی آ رہے ہیں. ہاں ہاں ایک جانور میں تمہیں کتنا بچتا ہے؟ سر جی 5000 بچے 10000 بچے. خدا کا نام لے 5000 تجھے 2.5 لاکھ میں 5000 بچتا ہے. سر جی اتنی کوئی اس میں کوٹ کی نہیں بنانی ہوتی خدا کے بندو. 5000 روپے قطرے قطرے دریا بنتا ہے. تو دریا بنا ابھی تک انشاءاللہ اللہ کے بنائے گا. اللہ بنائے گا کی امید ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا. حضرت آپ آئیے. آپ کیا بات کر رہے تھے؟ ادھر آئیے جی آپ فرمائیے. ہم فارمرز ہیں جانور لے کے آئے ہیں پیسے پے کیے اور جانور کا 2600 روپیہ اور کوئی پرسان حال نہیں ہے. آپ بزنس کرتے ہیں؟ جی. تو بزنس میں ٹیکس تو دینا ہے نا آپ کو. ٹیکس دے دی ہے لیکن کوئی ادھر انتظامیہ کوئی نہیں ہے. کیا کیا چیز چاہیے؟ بجلی ہے یہاں پہ پانی بھی وہاں پہ ہے زمین بھی دے رہے ہیں. پتا نہیں بتا رہا کدھر جانا ہے کیسے کہ آگے چلے جائیں پیچھے چلے جائیں اندر سے. بس یہ مسئلہ ہے. بالکل مسئلہ سیریس. کوئی جگہ نہیں بتا رہا. جانور رکھے ہوئے گاڑی کے اندر انتظار کر رہے ہیں بھوکے ہیں بہت دور سے لے گئے سیالکوٹ سے لے گئے ہیں. اچھا اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ بھائی ان کو سائڈ پہ لگانا ہے کوئی جگہ چاہیے ہمیں.
حضور آپ کی توقع کیا ہے کہ وہ جو آپ سے پیسے لیتے ہیں وہ آپ کو کیا کیا چیزیں دیں؟ جو انہوں نے کمٹمنٹ کیا ہے وہ ہے لائٹ کچھ نہیں ہے، کوئی بندہ نہیں لائٹ ہے یہاں پہ، کوئی بندہ نہیں ہے نہر بتانے کے لیے کہ آپ کھڑے ہو جائیں، جا کے ادھر کھڑے ہو جائیں، بس بیس انہوں نے جگہ ایلوکیشن نہیں ہوئی ہے، آدمی نظر آنا چاہیے، یونیفارم اس کی ہونی چاہیے، پیج لگاؤ پتہ چلے کہ یار یہ کوئی گائیڈنس نہیں، یعنی کہ جو پیسے لے رہے ہیں اس پیسوں کا عوض آپ کو نظر تو آئے، ڈیفینیٹ گائیڈنس ہی کوئی نہیں ہے کہ جی ادھر آپ اندھیرے میں کھڑے ہو جی سر، اگر یہ پیسے لے رہے ہیں تو پاکستان میں اتنی زیادہ جو اور منڈیاں ہیں، لاہور ہے، کراچی ہے، وہاں پہ تو ٹیکس نہیں ہے، 1250 روپے بکرے کا ہے اور 2600 سم تھنگ یہ ایک بیل کا ہے، تو یہ یہاں الگ کیوں ہے؟ جو سی ڈی آر کرپشن کر رہی ہے، سی ڈی اے ہے یا اس کے ساتھ جو ٹھیکیدار ہیں ملے ہیں، یہ اس سے آج سے 2 سال پہلے جو منڈی تھی ہم نے ریٹ کی تھی، فیصلہ ہمارے حق میں آیا تھا، پھر یہ ٹھیکیدار بھاگ گئے تھے، ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہوا ہے، وہ ریکارڈ پہ چیزیں موجود ہیں، اس دفعہ بھی ان کے خلاف ہم نے ریٹ کی ہوئی ہے، آج فیصلہ تھا بھی میرے علم میں نہیں ہے ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، مگر کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، پھر ان درندوں کا رویہ دیکھیں، یہ جو کرپٹ حکمران ہے جنہوں نے ان کو منتخب کر کے رکھا ہے یہاں پہ، وہ کون ہے؟ یہ جو سابق حکمران ہے، یہ ان کے کرندے ہیں تعینات کیے ہوئے ہیں اسلام آباد میں، سی ڈی اے والے جو آفیسر ہیں، دیکھیں سر پاکستان میں اور منڈیاں، آپ میرے ٹو دی پوائنٹ مجھ سے بات کریں، اور کسی منڈی میں 1250 روپے نہیں ہیں، وہاں پہ 50 روپے پرچی ایک بکری کی ہے، اس کا اس سوال کا جواب دیں، اس کی کیا وجہ ہے، ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ پھر بیل کا 2600 روپے ہے اور یہاں پہ اس منڈی میں باقی کسی جگہ ایسا نہیں ہے، یہ کیوں ہے بھیا؟ پچھلی جو حکومت جس نے کرپشن کی اس کو ووٹ دے کے محل آیا تھا سر، ہم نہیں، آپ نہیں لائے تھے، میں نہیں لایا، پھر میرے سے جواب نہ مانگے نا، آپ اپنے جواب اپنے گربان کو کھول کے جھانکے نا، اس میں جیسی حکومت لائیں گے ویسی لوگ ویسی چیزیں ہوں گی نا سر، وہ بات ٹھیک ہے، لیکن اس ابھی جو عدالتیں جس طریقے سے کام کر رہی ہیں، عدالتوں کو چاہیے یہ جو سی ڈی کے بکروں کا فیصلہ بھی عدالتیں کریں یار، لوگوں نے ککھ نہیں کرنا اس ملک میں، سر جو 1250 روپے اور 2600 روپے لے رہے ہیں یہ کیوں لے رہے ہیں؟ اس کا احتساب ہونا چاہیے، اس کا ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اگر لاہور والی منڈی کراچی والی بھائی پناما کی انویسٹیگیشن کی جے آئی ٹی بن چکی ہے، دوسری جو زرداری صاحب پہ اور ان کی ہمشیرہ پہ ہے وہ ابھی پتہ نہیں بننی ہے کہ نہیں بننی ہے، لیکن بکروں کے اوپر جے آئی ٹی جب تک نہیں بنے گی عوام خوش نہیں ہوگی، یہ لوگ کیا چاہتے ہیں بھائی؟ یہ بکرا آپ کا ہے؟ نہیں نہیں، چھترا کس کا ہے؟ ہمارا ہے جی، کتنے کا؟ 1 لاکھ روپے کا جی، کتنا وزن؟ وزن تقریباً 3.5 یہ 3.5 من کا تو نہیں ہے نا یار، خدا کا نام لو، زندہ ہو جائے گا، وہ زندہ کی بات ہی کر رہا ہوں، 3.5 من کا ہے یہ، ہو جائے گا، 140 کلو کہہ رہے ہیں، نہیں یار یہ اتنا نہیں، یہ پیسے آپ دیکھیں، یہ 1 لاکھ روپیہ مانگ رہے ہیں اس دمبے کا، خریدار کہاں سے ہاتھ ڈالے گا؟ وہ سوچ کے پریشان ہو جاتا ہے کہ یار اتنی قیمت 1 لاکھ روپے بتا رہے ہیں، ہم کہاں تک کم کریں؟ مولوی صاحب آپ اس چیز کو عبادت سمجھ کے چلیں، سارے ہی کرپٹ ہیں اس ملک میں، آپ تو نہیں ہیں نا، تو آپ اس کو ایک اجر کا کام سمجھ کے کیوں نہیں کرتے؟ اجر کا کام کرتے ہیں نا جی، اس میں خرچے بہت ہیں، خرچے بہت ہیں، 1400 کی بوری پھل کی ہے بھائی، پیچھے ہو جاؤ ہے جی، وہ 10 دن نہیں گزارتی، ہاں ہاں اچھا، ہاں جی پورا 2 سال سے پڑا، کھل کھاتا ہے یہ، کھل کھینا، دانے کھینا، گنے کھینا، چنے کھینا، اچھا ہر بندہ وہ چیز کہہ رہا ہے کہ میں سے کھلا رہا ہوں جس کا ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، انہوں نے دودھ پلایا ہے، بادام کھلائے ہیں، ککھ نہیں سمجھ آتا، لیکن جب وزن کی بات آتی ہے آپ وزن 3 گنا کر کے بتاتے ہیں، آپ کے خیال میں ایمانداری کی بات ہے، اگر آپ وزن زیادہ کر کے پیسے کما کے گھر لے کے جاؤ گے وہ حلال ہوں گے؟ نہیں وہ تو حرام ہوگا، لیکن جو آدمی رہے گا وہ بھی تو دیکھے گا، اس کی نظر نہیں ہے، اس کی پسند میں ہوگا تو وہ لے گا نا، وزن کی بات قربانی۔ اچھا مجھے آج یہ بات نا بڑی اچھی طرح سمجھ آ گئی کہ جب سیاست دانوں سے پوچھو نا کہ آپ کرپٹ ہیں تو وہ یہ نہیں کہتا کہ میں کرپٹ نہیں ہوں، وہ کہتا ہے تو بھی تو کرپٹ ہے، تو یہ کہ آج عوام بھی ہماری ایسی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر میں 3 گنا وزن بتا رہا ہوں تو کیا ہوا، جو خریدنے والا ہے وہ بھی تو اس کے حسن و جمال کو دیکھ کے اس پہ مر رہا ہے نا، یہ لوگ جیسے اما عائشہ کی یہ بات ہے، جیسے لوگ ہوں گے ویسے حاکم ہوں گے، تو اگر حاکم ہمارے پناما والے ہیں تو جس کا پناما جال لگتا ہے وہ لگا رہا ہے نا، بالکل، تو ایسا کیوں نہیں کرتے یار کہ ایک کام سال میں ایک دفعہ ثواب کی نیت سے کر لیا کرو، لعنت بھیجو باقی ساری حکمرانوں کو، دیکھو جی اسی ملک میں خرید کرنے سارے گھرنے تو نہیں ہونے، تو کاروباری ہوا نا، کاروباری ہے نا، عبادت کاروبار ہو سکتی ہے؟ عبادت کاروبار نہیں ہو سکتی، سنت ہے نا، ابراہیم کی سنت ہے، جی سر اس کا جواب یہ ہے کہ آپ جس طرح سروے ہوتا ہے نا دنیا میں مختلف کاموں کا، آپ ایک چاندے کا 20 دمے اور 20 بیل اور 20 بکرے رکھ لیں، پورا سال اس میں نگرانی کرے، اس کا خرچہ جمع کرے کتنا ہے، اس ساری مہنگائی کا ذمہ دار یہ سارا کرپٹ سسٹم ہے۔ اچھا میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں، ہماری حج جتنے میں ہوتی ہے نا ہندوستان اس سے سستی حج کراتا ہے، جی سر جتنے کا بکرا ہمارا ہے نا ہندوستان میں وہی بکرا سستا ہے، حالانکہ ان کے تقریباً 2 روپے ہمارے 2 روپے ان کا 1 روپیہ،
वहाँ ये क्यों लोग ईमानदार हैं? वो हिंदुस्तान हमारा दुश्मन लानती मुल्क है यार। सर ये जो आप बात कर रहे हैं इसका सारा इसकी वजह ये सिस्टम है, सिस्टम में जो आता है सिस्टम नहीं है, मैं और तुम हैं सर, हम खराबी कर रहे हैं पैदा। सर अभी ये जो खल है ये 1400 रुपए की एक बोरी उसकी आती है, फिर गंदम के दाने चीज़ खाते हैं, इनका हिसाब करें उसके बाद आप हिसाब बताएं कि ये कहाँ पे हिसाब पहुँचा। मैं ये नहीं कहता हूँ सारी बातें जो है वो ठीक है, मगर अब जिस एंगल से मैं बात कर रहा हूँ आप जब चेक करेंगे आपको सारी बात समझ आ जाएगी कि महंगाई की वजूहत क्या है। हम लोग जब शहरों में जाते हैं हम पूछते हैं, हमें भी इस तरह लगता है कि चीज़ें महंगी है। हर बंदा जो जब तक उसमें नज़र नहीं रखता उसका तजर्बा नहीं है, बगैर तजर्बे के बात करना और होता है, दलील के साथ बात करना और होता है। जब कोई बंदा ये चीज़ें खुद रखेगा वो एक एक रुपए का हिसाब करेगा, गंदम के दानों की फिर मजदूरी की ये 1.5 साल रखने की सारी करेगा, फिर उसके बाद वो बात करे उसकी बात सेंटिक होगी। यही उस बंदे सही बात है, सही बात है कारी साहब, इनका भी नुकता नज़र बड़ा साफ है। वो कहते हैं कि हमने मेहनत की है, हम कारोबार कर रहे हैं, हमने मेहनत की है। आखिर आप जाय नमाजें भी तो बेचते हैं ना, वो भी तो कारोबार है ना, चाहे चाइना से मंगाते हैं, आप तस्बीहां बेचते हैं ना, कोई खुदा वास्ते तो नहीं किसी को बांट रहा, तो वो भी कमाना चाह रहे हैं, उनको कमाने में क्या हर्ज है? जी बिल्कुल, जैसे इस बच्चे ने बात की है कि इस पे मेहनत की जाती है, इस पे खर्च होता है, तो जाहिर बात है जो खर्च होता है अगर उसके अंदर हम अपनी तरफ से मिलावट करेंगे तो फिर ये हराम के जुमरे में चला जाएगा। और इतने भी ज़्यादा नहीं हो, बेशक महंगाई है लेकिन इतना भी नहीं होता कि 2 लाख का और 2.5 लाख का दुम्बा और बकरा, इसके लिए हमें जायज़ मुनाफा लेना चाहिए। जायज़ जायज़ का फैसला कैसे करें? जायज़ का अगर देखें ना, मुझे एक चीज़ यहाँ पहुँच कर 60 की बन रही है तो 70 मेरा हक बनता है कि मैंने उस पर मेहनत भी की है। तुम्हारे लिए जायज क्या है? सर अगर 70 का यहाँ पे पहुँच जाता है तो यहाँ पे सारे लोग हैं, आप इनके हाथ खड़े करवा लें, ये अगर मेरे साथ मुतफिक है, 70 का यहाँ पे पहुँचता है तो अगर 73 का भी बिकता है तो बड़ी खुशी से देते हैं। सर जिस एंगल से मैंने बात किया, जब मुकम्मल आप निचोड़ अक्स करेंगे ना, 1.5 साल पूरा हिसाब करेंगे, उसके अखराजात हर लिहाज से देखेंगे, फिर समझ आएगी। अभी आपका जवाब है, मैं आपको देखता हूँ माशाल्लाह टीवी पे। सर अभी मैं आसानी से कह सकता हूँ बैठे हैं प्रोग्राम कर, लेकिन इसके पीछे आपकी मेहनत क्या है ये बात है ना। तुम्हारा नाम क्या यार? मोहम्मद जुबैर सर। कहाँ से आए जुबैर? तलगान से सर। तालीम कितनी है? मैट्रिक सर। ये फर्क होता है जब आप चाहे बकरे बेचें लेकिन आपने मैट्रिक किया हो तो आप में क्लैरिटी ऑफ थॉट होता है, ये अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अस्सलाम वालेकुम भाई जी, आप कहाँ से आए? ये रावलपिंडी। क्या लेने? बकरा लेने आए थे। अच्छा लगा कोई? अच्छे तो सारी अच्छे हैं। अच्छा, बस ये है कि वो जितनी जेब है उसके मुताबिक देखना। आप कितना बजट लेकर आए हैं? बजट तो 25-30 के अंदर मिला। मिला कोई अभी तक? नहीं। आप भी? बस पैसे इतने ज़्यादा सर, 60,000-50,000। आप करते क्या, काम क्या करते हैं? ऑफिस में जो आपकी मंथली इनकम कितनी है? मंथली है 40,000। आपकी थोड़ी है। 40,000 रुपया अगर महाना सैलरी हो, दो बच्चे और एक बीवी हो और एक फ्लैट का किराया हो, तो वो 40,000 एक महीने की एक्स्ट्रा सैलरी निकाल के बकरा नहीं खरीद सकते? बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है आजकल के दौर में, तो बहुत मुश्किल। क्या करें वो फिर? अब फिर वही है कि जैसे मैं और ये हम एक ही ऑफिस में होते हैं तो हम इकट्ठे होके कर रहे हैं, तो ये है कि कुछ पैसे ये डाल रहे हैं कुछ मैं डाल रहा हूँ। बकरा करोगे अभी? बकरे में कितने हिस्से हैं हजरत? एक सर, एक ही होता है। बकरे में कैसे हिस्सा डालोगे यार? नहीं वो लेना लहदा लहदा है, लेकिन पसंद कुछ पैसे डाले कुछ मैंने डाले, हम दो लेने आए थे पैसे। अच्छा, इसमें बड़ी खूबसूरत बात है, इधर आओ बेटा, इधर आओ मेरे पास, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, कि एक महीने की एक्स्ट्रा सैलरी निकालना एक आम आदमी के लिए इस मुल्क में ना मुमकिन है, बहुत मुश्किल नहीं है, ना मुमकिन है। या तो वो एक महीना खाना ना खाए, बिल्कुल, या उसके बच्चे ना खाएं, या वो बिजली ना इस्तेमाल करे। बेटे आपका क्या नाम? हमजा नाम है मेरा। क्या करने आए हो यहाँ? यहाँ हम लोग बकरे देखने हैं, पर बहुत ज़्यादा कीमतें बता रहे हैं, हम नहीं ले सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते। कितने कितने का तुम्हें अफोर्ड कर सकते हो? हम वो 10-15,000-20,000 या तो 50,000-80,000 तक पहुँच गए। अच्छा, कितनी उम्र तुम्हारी? मेरी 16। 16 साल की उम्र में तुम्हें बकरों की पहचान कैसे हो गई? ये बस लेते रहते हैं तो पहचान होगी। अच्छा, बकरा देख के पहचान लेते हो? हाँ जी। वजन का फैसला कर लेते हो? हाँ जी, थोड़ा बहुत, इतना नहीं। साथ कौन आता है? साथ घर वाले। अच्छा, मुझे ये बताओ कि तुम्हें इस बात को महसूस कैसा होता है, अच्छा लगता है बुरा लगता है कि यार हम आए हैं और हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि हम इस साल कुर्बानी कर सकें? बुरा लगता है, अब हमारी हुकूमत ही ऐसी है, अब क्या कर सकते हैं हम लोग। किसकी हुकूमत है आजकल? इमरान खान साहब। अभी तो आया भी नहीं यार वो, बस आने वाले हैं ना, इनको चाहिए कि अभी से सस्ता कर दें सब कुछ। आते ही बकरे सस्ता कर दे, इमरान खान आते ही बकरे सस्ता कर दो। बिल्कुल, बस ये करे इंशाल्लाह। जी, सबसे बड़ा मसला यही है जी, हमारे कौम का सबसे बड़ा मसला ही यही है कि हम जो हुकूमत में भी अभी नहीं आए उनसे हम तवक्कुआत लगा करते हैं। बिल्कुल
ٹھیک ہے. کیا نام آپ کا؟ اشفاق احمد. آپ کس طرح سے آئے؟ میں بھی بکرا لینے کی ملا سے ہی آیا ہوں. بکرا نہیں میں نے تو ابھی نہیں لینا, میں نے تو عید کے آخری رات کو لینا ہے, یعنی جس دن صبح عید ہوگی رات کو وہ ریٹ آٹومیٹیکلی کم ہو جاتے ہیں. پھر اپنی اگر ہم گنجائش کو دیکھتے ہیں تو گنجائش کے مطابق چیز مل جاتی ہے. یہاں پہ جو 71 لاکھ کا ریٹ چل رہا ہے وہ جس طرح کی لوگوں کی گنجائش ہے وہ لوگ اسی طرح کی چیز خریدتے ہیں یہاں کے. لیکن اگر کسی کی گنجائش زیادہ اور وہ لیتا ہے تو وہ ریٹ بھی تو بڑھتا ہے نا. ہر بندہ اپنی گنجائش کے ساتھ اس کو مینج کرنا چاہیے. ایز فار ایگزامپل جیسے کہ میں ہوں, اب میں نے پچھلی منڈی میں 2 بکرے یہاں سے لیے 13,000 کا, ایک بکرا میں نے لیا 26,000 کے, میں نے 2 بکرے لیے 26,000 کے. 2 بکرے کتنا گوشت ہے ایک میں؟ ایک میں تقریباً 12 کلو گوشت تھا. تو تمہیں 24 کلو گوشت 26,000 میں پڑا. 26,000 وہ بھی قربانی کے حساب سے, چونکہ عام دنوں میں جو ریٹ ہے وہ 750 ہے, 750 روپے فی کلو گرام, اور قربانی کے ریٹس ایکسٹرا ہوتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ہر بندے کو مینج کرنا چاہیے, تو مینج کرنے کے لحاظ سے چیز اس کو مل سکتی ہے. بڑی اچھی بات کی, بڑی اچھی بات کی. دیکھیں یہ عام عوام ہے, عام عوام کا قصور ضرور ہے کہ اس نے دھلا بولا ہوا ہے, اور وہ لوگ جو کہ 2 کروڑ روپے کا بکرا خرید سکتے ہیں وہ لے جاتے ہیں. اس سے غریب آدمی کی مارکیٹ خراب ہوتی ہے خدا کے واسطے. جو 30-40 ہزار روپیہ مہینہ کما رہا ہے وہ 40,000 کا بکرا نہیں لے سکتا. لیکن ایسے کلیور لوگ بھی ہیں جو آخری رات انتظار کریں گے اور لیٹ نائٹ لینے آئیں گے, اور پھر بکروں کی قیمتیں کم ہوں گی. مارکیٹس میں ضرور جائیے, لیکن ان لوگوں کا بھی خیال کیجئے جن کی ریٹ کی قیمتیں آپ کی وجہ سے ایسی ہو جائیں گی جو وہ افورڈ نہیں کر سکیں گے. اس کا اجر اور ثواب اللہ آپ کو قربانی کا دے گا, لیکن ریٹ خراب کرنے کا کوئی اجر نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.